अमर बे किस्त नंबर 2। नाना ने उसे प्यार से झिड़कते हुए उसके गाल छुए। अलीज़ा ने कुछ कहने के बजाय मैगज़ीन उठाया और वहाँ से उठकर वापस आ गई। कुछ शर्मिंदगी के आलम में वो लॉन में आकर बैठ गई। चंद मिनटों के बाद उसने कदमों की चाप सुनी। उमर उसकी तरफ आ रहा था। वो कुछ झुंझला गई। वो करीब आकर एक कुर्सी खींचकर बैठ गया। मैं बहुत दिनों से तुमसे एक बात करना चाह रहा था, बल्कि शायद बहुत सी बातें, मगर तुम मुझे नज़रअंदाज कर रही थी। मुझे ये बताओ कि तुम मुझे नापसंद क्यों करती हो? वो उसके इतने डायरेक्ट सवाल पर कुछ गड़बड़ा गई। ऐसी कोई बात नहीं। वो खड़ी हो गई थी। तुम बैठ जाओ वरना मैं पकड़ के तुम्हें बिठा दूंगा। वो पहली बार बेहद संजीदा नज़र आ रहा था। वो खुद भी खड़ा हो गया। वो कुछ खफगी के आलम में बैठ गई थी। उमर ने दरमियान में पड़ा हुआ टेबल खींचकर एक तरफ कर दिया और फिर अपनी कुर्सी खींचकर सीधा उसके सामने आकर बैठ गया। वो उसके इतना करीब बैठा हुआ था कि वो नर्वस हो गई। हाँ, अब बताओ। आपको गलतफहमी हुई है। मैं आपको नापसंद नहीं करती हूँ। वेरी गुड, लेकिन फिर तुम्हें मेरा यहाँ रहना अच्छा क्यों नहीं लग रहा? ऐसा नहीं है, ऐसा ही है। तुम अगर चाहो तो मैं यहाँ से चला जाता हूँ। ये मेरा घर नहीं है कि मैं यहाँ से किसी को निकालूँ। वो ना चाहते हुए भी अपनी खफगी जाहिर कर बैठी। देखो, मैं कुछ बातें वाज़ेह कर देना चाहता हूँ। मैं नहीं चाहता मेरी वजह से इस घर में कोई तनाव आए। ये घर तुम्हारा था, है और रहेगा। मुझे तो यहाँ नहीं रहना। चंद माह के बाद मैं यहाँ से चला जाऊँगा वापस लंदन। बस पेपर से फारिग हो जाऊँ। मेरा यहाँ कब्ज़ा जमाने का कोई इरादा नहीं है। फिर मेरी समझ में नहीं आ रहा कि तुम इतनी नाराज़ क्यों हो रही हो। शिकायत क्या है तुम्हें मुझसे? मेरा तो ख्याल था कि मैं खासा बेज़रर आदमी हूँ। मुझे आपसे कोई शिकायत नहीं है, लेकिन आप घर में हर चीज़ को डोमिनेट करने की कोशिश कर रहे हैं। सारा खाना तक आपकी पसंद के मुताबिक बनता है। ठीक है, आप मेहमान हैं, मगर जो चीज़ मैं करना चाहती हूँ उसमें तो किसी और की मर्ज़ी। उमर ने उसकी बात काट दी। तुम उस दिन डिश वाले वाक़ये की बात कर रही हो? ठीक है, आइंदा मैं ऐसी कोई मदाखलत नहीं करूँगा। और कोई इतराज़? नहीं, और कोई इतराज़ नहीं है। वो वाकई शर्मिंदा होने लगी थी। बस ठीक है, अब आइंदा तुम अपना मूड मेरी वजह से ख़राब मत करना, और मेरी कोई बात बुरी लगे तो बस आकर मुझसे कह देना। उमर ने हाथ उसकी तरफ बढ़ाते हुए कहा। अलीज़ा ने झींपी हुई मुस्कुराहट के साथ उससे हाथ मिलाया। उमर ने उसका हाथ नहीं छोड़ा था, बल्कि खुद भी खड़ा हो गया। दूसरे हाथ से उसका हाथ थामते हुए उसने कदम बढ़ाए थे। अब तुम्हारी नाराज़गी दूर हो गई है, इसलिए मैं तुम्हें कोई अच्छी सी चीज़ दूंगा। वो किसी नन्हे बच्चे की तरह उसका हाथ पकड़े हुए उसे अंदर तक ले गया। नानू अभी भी लाउंज में भी बैठी हुई थी। ग्रीनी, मैं और अलीज़ा बहुत अच्छे दोस्त बन गए हैं। मैं अलीज़ा के लिए कुछ लाया हूँ, उसने अंदर आते ही ऐलान किया। वो उसे उसी तरह हाथ पकड़े हुए अपने कमरे में ले गया। कमरे में दाखिल होने के बाद उसने उमर का हाथ छोड़ दिया। दादो ने बताया था तुम्हें परफ्यूम बहुत अच्छे लगते हैं। ये तुम्हारे और मेरे दरमियान पहली कॉमन चीज़ है। मुझे भी परफ्यूम्स बहुत पसंद है। वो इसकी तरफ पुश्त किए हुए ड्रेसिंग टेबल की दराज खोलकर कुछ तलाश करते हुए बोल रहा था। अलीज़ा की नज़र ड्रेसिंग टेबल पर मरकूज़ थी, जहाँ पर परफ्यूम्स का एक ढेर मौजूद था। वो बेख्तियार कुछ आगे बढ़ाई। आमतौर पर मर्द कभी ख़वातीन के परफ्यूम्स इस्तेमाल करना पसंद नहीं करते, मगर मैं हर वो परफ्यूम ख़रीद लेता हूँ जो मुझे पसंद हो, चाहे वो ख़वातीन ही के लिए क्यों ना हो। इस्तेमाल करूँ या ना करूँ, लेकिन पास रखने में क्या हर्ज है। इससे बातें करते हुए उसकी तलाश अभी भी जारी थी। फिर जैसे इसे वो चीज़ मिल गई, वो सीधा होने के बाद उसकी तरफ मुड़ा। अलीज़ा ने उसके हाथ में चैनल 5 की एक पैक्ड शीशी देखी थी। वो मुस्कुराते हुए उसने हाथ अलीज़ा की तरफ बढ़ा दिया। ये तुम्हारे लिए है। अलीज़ा ने कुछ हैरानी से उसे देखा। मेरे लिए? उसने सवालिया लहजे में पूछा था। हाँ, दोस्ती करने के लिए परफ्यूम से अच्छा गिफ्ट तो कोई हो ही नहीं सकता, और मैं अपने फ्रेंड्स को हमेशा परफ्यूम ही गिफ्ट करता हूँ। वो हाथ बढ़ाते हुए कह रहा था। अलीज़ा ने एक बार फिर इसके हाथ को देखा था। वो कुछ झिझक गई। जस्ट टेक इट, उमर ने एक बार फिर उससे कहा था। उसने कुछ कहने की कोशिश की थी, मगर उमर ने उसकी बात काट दी। अगर मगर करने की कोई ज़रूरत नहीं, बस ये ले लो, उसने बड़े मुस्तहकम लहजे में कहा। कुछ झिझकते हुए उसने उमर के हाथ से परफ्यूम पकड़ लिया। मुझे ये तो नहीं पता कि तुम्हारा फेवरेट परफ्यूम कौन सा है, मगर मुझे बहुत अच्छा लगता है अगर कोई लड़की परफ्यूम इस्तेमाल करे। वैसे तुम्हें कौन सा परफ्यूम पसंद है? उसने मुस्कुराते हुए पूछा था। मुझे वो सारे परफ्यूम पसंद है जो लड़कों के लिए होते हैं। इसकी बात पर उमर एकदम खिलखिला कर हंसा था। गुड, तुम्हारे और मेरे दरमियान ये दूसरी कॉमन चीज़ है। फिर तो तुम्हें इस चैनल 5 के बजाय 212 हैन देना चाहिए था, उसने एक दूसरे परफ्यूम का नाम लेते हुए कहा। नहीं, मुझे इटर्निटी और जॉय ज़्यादा पसंद है, अलीज़ा ने कुछ झिझकते हुए कहा।
اور مجھے بیبی ڈول اور ریپل۔ عمر نے اپنی پسند بتائی۔ علیزہ کو ایک دم اس میں دلچسپی پیدا ہو گئی۔ عمر اتنا برا نہیں ہے جتنا میں سمجھ رہی تھی، وہ اچھا ہے۔ اس نے فوراً نتیجہ اخذ کر لیا۔ کیا میں یہ پرفیوم دیکھ لوں؟ اس نے ہاتھ سے ڈریسنگ ٹیبل کی طرف اشارہ کیا۔ شیور، وائی ناٹ؟ عمر نے دوستانہ انداز میں کہا اور ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے سے ہٹ گیا۔ وہ بڑے متجسس انداز میں ڈریسنگ ٹیبل کی طرف بڑھی۔ پرفیومز کا انبار دیکھ کر اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کون سا پرفیوم پہلے اٹھا کر دیکھے۔ اس نے سب سے پہلے سب سے چھوٹی شیشی اٹھائی۔ وائٹ لینن۔ وہ وائٹ لینن تھا۔ پھر باری باری وہ ہر شیشی اٹھا کر دیکھتی رہی۔ کچھ پرفیوم بالکل استعمال نہیں کیے گئے تھے۔ میں ہر ماہ کچھ اور خریدوں یا نہ خریدوں لیکن پرفیوم ضرور خریدتا ہوں۔ ان کے بغیر میں زندہ نہیں رہ سکتا، وہ پاس کھڑا بتا رہا تھا۔ لیکن آپ پرفیوم زیادہ استعمال تو نہیں کرتے؟ علیزہ نے ایک پرفیوم ہاتھ میں لیتے ہوئے پوچھا تھا۔ دن میں نہیں لگاتا، رات کو لگاتا ہوں۔ علیزہ نے اس کے جواب پر کچھ حیرانی سے اسے دیکھا تھا۔ سونے سے پہلے؟ وہ اس کی حیرانی کی وجہ جیسے جان گیا تھا۔ کیوں؟ وہ کچھ اور الجھی تھی۔ دن کے وقت آپ اتنے بہت سے کاموں میں مصروف ہوتے ہیں کہ پرفیومز انجوائے نہیں کر سکتے۔ ہمارا دھیان دوسری چیزوں کی طرف ہوتا ہے۔ ہاں، رات کو آپ کسی بھی پرفیوم کی مہک کو بہت زیادہ اچھی طرح انجوائے کر سکتے ہیں، کیونکہ آپ کسی بھی مہک کو بہت اچھی طرح محسوس کر سکتے ہیں۔ اس وقت سینسز بہت شارپ ہوتی ہیں۔ علیزہ نے بہت توجہ سے اس کی فلسفی سنی تھی۔ اب وہ اسے خود کچھ پرفیوم دکھا رہا تھا۔ پھر اس نے ایک چھوٹی سی بوتل اٹھائی۔ وہ اس کی طرف وہ بوتل بڑھاتے ہوئے اس نے کہا تھا، یہ انجیما ہے۔ اس ٹیبل پر سب سے قیمتی چیز ایکسٹریکٹڈ ایسنس ہے۔ یہ پاپا نے گفٹ کیا تھا، ورنہ میں اسے افورڈ نہیں کر سکتا۔ بہت احتیاط سے میں اسے استعمال کرتا ہوں تاکہ بہت جلدی ختم نہ ہو۔ علیزہ کی توجہ اس شیشی پر مرکوز تھی۔ اسے ہاتھ میں لے کر اس نے ڈھکن کھول کر خوشبو محسوس کرنے کی کوشش کی تھی۔ سانس اندر کھینچتے ہی اس نے اپنے اندر ایک عجیب سی تازگی محسوس کی۔ ایگزوٹک، علیزہ نے بے اختیار کہا تھا۔ اس کے ریمارکس پر عمر کی آنکھوں کی چمک بڑھ گئی۔ علیزہ نے ایک دو بار سونگھنے کے بعد اس چھوٹی سی شیشی کو بند کرنے کی کوشش کی تھی۔ وہ نہیں جانتی تھی کیا ہوا تھا، مگر شیشی ایک دم اس کے ہاتھوں سے نکل گئی۔ اس کے ہاتھ میں صرف ڈھکن رہ گیا۔ ایک ثانیے میں شیشی ڈریسنگ ٹیبل پر گری اور پھر وہاں سے اچھل کر نیچے کارپیٹ پر گر پڑی۔ علیزہ نے بے اختیار اسے پکڑنے کی کوشش کی مگر اس کی کوشش کامیاب نہیں ہوئی۔ کمرہ یکدم تیز خوشبو سے بھر گیا۔ علیزہ نے مایوسی سے شیشی اٹھا لی۔ اس میں اب صرف چند قطرے باقی تھے۔ اس نے شرمندگی سے عمر کو سر اٹھا کر دیکھا۔ پتہ نہیں کیسے اس کی سمجھ میں نہیں آیا وہ بات کیسے مکمل کرے۔ وہ چند لمحے خاموشی سے اس کا چہرہ دیکھتا رہا اور پھر اس نے سکون سے ہاتھ بڑھا کر اس سے شیشی اور ڈھکن لے لیا۔ اٹس آل رائٹ، یہ قیمتی تھا مگر میرا فیورٹ نہیں۔ علیزہ اس کی بات پر یکدم اضطراب کا شکار ہو گئی۔ آئی ایم سوری، میری وجہ سے۔ اس نے کچھ کہنے کی کوشش کی تھی مگر عمر کی حرکت نے اسے ہکا بکا کر دیا تھا۔ عمر نے ڈریسنگ ٹیبل سے ایک پرفیوم اٹھایا اور پوری طاقت سے سامنے والی دیوار پر کھینچ مارا۔ شیشی ٹوٹتے ہی کمرہ ایک بار پھر تیز خوشبو سے بھر گیا۔ چیزیں ٹوٹنے کے لیے ہی ہوتی ہیں، بعض دفعہ تو چیزیں توڑنے میں مزہ آتا ہے نا علیزہ؟ آؤ ایک ایک پرفیوم اور توڑیں۔ اس نے پرسکون انداز میں کہتے ہوئے ڈریسنگ ٹیبل سے 2 پرفیوم اٹھا لیے اور ایک اس کی طرف بڑھا دیا۔ وہ جیسے کرنٹ کھا کر پیچھے ہٹی۔ اس کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ آپ بہت عجیب ہیں، اس نے کچھ بے چین ہو کر عمر سے کہا تھا۔ اس کو میں کیا سمجھوں، کمپلیمنٹ یا کمنٹ، تعریف یا تبصرہ؟ عمر کا اطمینان برقرار تھا، وہ ایک دم بہت الجھ گئی تھی۔ عمر نے دونوں پرفیوم ایک بار پھر ڈریسنگ ٹیبل پر رکھ دیے تھے اور پھر ایک اور پرفیوم اٹھا کر اس کی طرف بڑھایا۔ ایکسٹیسی، یہ میں تب لگاتا ہوں جب خود کو بہت اکیلا محسوس کرتا ہوں۔ اس نے سلسلہ وہیں سے جوڑنے کی کوشش کی تھی جہاں سے ٹوٹا تھا۔ علیزہ نے ہاتھ نہیں بڑھایا۔ وہ اب اس کمرے سے بھاگ جانا چاہتی تھی۔ وہاں اس کی ساری توجہ یکدم ختم ہو گئی تھی۔ یہ پرفیوم نہیں دیکھنا چاہتی؟ عمر نے بڑے دوستانہ انداز میں پوچھا تھا۔ علیزہ نے نفی میں سر ہلا دیا۔ عمر نے اس کی آنکھوں میں ابھرتی نمی کو محسوس کیا اور کمال مہارت سے نظر انداز بھی کر دیا۔ چینل 5 کی بوتل اٹھا کر اس نے ڈھکن اتارا تھا اور پھر بڑے آرام سے علیزہ کے بالوں پر اس نے اسپرے کرنا شروع کر دیا۔ وہ بے اختیار ایک قدم پیچھے ہٹی۔ اسے اپنی گردن اور بالوں پر نمی محسوس ہوئی۔ یہ پرفیوم دنیا کی سب سے اچھی اور پریشیس لڑکی کے لیے ہوتا ہے اور علیزہ، میرا خیال ہے تم ان لڑکیوں میں شامل ہو۔ اس نے سائفن کو پریس کرنا چھوڑ دیا تھا۔ ڈھکن بند کرتے ہوئے اس نے ایک بار پھر پرفیوم ڈریسنگ ٹیبل پر رکھ دیا۔ علیزہ کی سمجھ میں نہیں آیا وہ کس رد عمل کا اظہار کرے۔ عمر بہت عجیب تھا۔ اس نے چینل 5 اٹھا کر باہر نکلنا چاہا تھا۔
اب تو تم ناراض نہیں ہونا؟ علیزہ نے اپنے پیچھے عمر کی آواز سنی تھی۔ اس نے مڑ کر عمر کو دیکھا۔ وہ وہیں ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑا مسکرا رہا تھا۔ علیزہ نے کچھ کہنے کے بجائے صرف سر ہلا دیا۔ عمر کی مسکراہٹ کی دلکشی میں اضافہ ہو گیا تھا۔ سو علیزہ، وی آر فرینڈس اینڈ ٹرو فرینڈس آر فرینڈس فار ایور۔ تو علیزہ، ہم دوست ہیں اور سچے دوست ہمیشہ دوست ہی رہتے ہیں۔ علیزہ نے اسے کہتے سنا تھا۔ اس کے چہرے پر بھی ایک مسکراہٹ نمودار ہو گئی تھی۔ کیا اب آپ مجھے؟ کمرے کا دروازہ یکدم کھل گیا تھا۔ وہ ایک دم ہڑبڑا گئی تھی۔ کمرہ ایک بار پھر اس وجود سے خالی ہو گیا تھا۔ علیزہ بی بی، مجھے بیگم صاحبہ نے بھیجا ہے۔ وہ کہہ رہی ہیں کمرے کی سیٹنگ بدلنی ہے تو مجھے بتا دیں، میں چیزیں اٹھا کر ادھر ادھر کر دوں گا۔ ملازم نے اس کی سوچوں کا تسلسل توڑ دیا تھا۔ وہ کچھ دیر خالص ذہنی کی کیفیت میں اسے دیکھتی رہی، پھر جیسے وہ اپنے حواس میں آ گئی، اس نے پرفیوم کو ڈریسنگ ٹیبل پر رکھ دیا۔ ہاں، میں کچھ چیزیں ادھر ادھر کروانا چاہتی ہوں، مگر پہلے تم اسٹور روم میں جا کر وہ پردے نکالو جو پچھلے ماہ تم نے یہاں سے اتارے تھے۔ علیزہ نے اسے ہدایت دینا شروع کر دیا۔ وہ نیلے والے؟ ملازم نے علیزہ سے پوچھا۔ ہاں، وہی والے، اور دیکھو ویکیوم بھی لے آؤ۔ ملازم نے اس کی ہدایات پر سر ہلانا شروع کر دیا۔ وہ واپس مڑ رہا تھا جب علیزہ نے ایک بار پھر اسے روکا تھا۔ اچھا دیکھو، واپس آؤ تو ساتھ حاکم کو بھی لے آنا، میں چاہتی ہوں کمرہ جلد ہی صاف ہو جائے۔ اس نے ملازم کو روک کر اسے کچھ مزید ہدایات دیں۔ ٹھیک ہے۔ ملازم کمرے سے باہر نکل گیا تھا۔ وہ ایک بار پھر کمرے کا جائزہ لینے لگی۔ کمرے میں بہت سے انڈور پلانٹس رکھے ہوئے تھے اور یہ سب عمر کی چوائس تھے۔ اسے جن چیزوں میں دلچسپی تھی ان میں باغبانی بھی تھی۔ وہ جتنا عرصہ وہاں رہا تھا اس نے اپنے گھر کو اپنی پسند کے انڈور پلانٹ سے بھر دیا تھا۔ ہفتے میں ایک دن وہ ان سب پودوں کو لے کر بیٹھ جایا کرتا تھا، ان کی تراش کرتا، ان میں کھاد ڈالتا، ان پر دواؤں کا اسپرے کرتا، پھر اپنے کمرے اور گھر میں ان کی جگہ بدلتا رہتا۔ اس کے جانے کے بعد یہ کام علیزہ نے سنبھال لیا تھا۔ ان پلانٹس کو باہر لان میں لے آؤ۔ ملازم جب پردے لے آیا تھا تو علیزہ نے اسے ایک نئی ذمہ داری سونپ دی۔ وہ خود بھی کمرے سے باہر نکل آئی۔ ملازم باری باری سارے پلانٹ باہر لے آیا۔ علیزہ نے پودوں کو دیکھنا شروع کر دیا۔ اس نے ان کی کٹنگ شروع کر دی۔ وہ منی پلانٹس کو دیکھ رہی تھی۔ اسے وہ کچھ بے ترتیب نظر آیا۔ چند چھوٹی شاخیں خشک ہو کر لٹک رہی تھیں۔ اس نے اسے چھانٹنا شروع کر دیا۔ وہ بڑی احتیاط سے بیل کی شاخوں اور پتوں کو کاٹ رہی تھی۔ صرف ایک لمحے کے لیے اس کا دھیان کہیں اور گیا تھا اور ایک خشک شاخ کے ساتھ ایک ہری بھری شاخ بھی کٹ کر گر پڑی۔ وہ یکدم ساکت ہو گئی۔ کوئی بات نہیں، ایسا ہو جاتا ہے، تم دیکھنا اب یہ بہت تیزی سے بڑھے گا اور پہلے سے بہت خوبصورت ہو جائے گا۔ مجھ سے جب بھی کوئی پلانٹ اس طرح کرتا ہے پھر وہ پہلے سے بہت اچھا ہو جاتا ہے۔ ایک بار پھر ایک آواز اس کے کانوں میں گونجنے لگی تھی۔ علیزہ نے اسے ایک بار پھر اپنے سامنے کھڑے پایا تھا۔ وہ پرفیوم اپنے کمرے میں رکھ کر لاؤنج میں آ گئی تھی۔ وہ پہلے ہی نانو کے پاس موجود تھا۔ نانو نے اسے دیکھ کر مسکرانے لگی۔ عمر نے کون سا گفٹ دیا ہے تمہیں؟ انہوں نے علیزہ کو دیکھتے ہی پوچھا۔ وہ مدھم سی مسکراہٹ کے ساتھ ان کے پاس صوفے پر بیٹھ گئی۔ انہوں نے آپ کو نہیں بتایا؟ اس نے عمر کی طرف دیکھتے ہوئے کہا تھا، جو دلچسپی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ نہیں، وہ کہہ رہا تھا یہ سیکرٹ ہے، مگر علیزہ چاہے تو بتا سکتی ہے۔ نانو نے بتایا تھا۔ علیزہ نے ایک بار پھر اسے دیکھا۔ پرفیوم دیا ہے، اس نے آہستہ آواز میں بتایا۔ کون سا پرفیوم؟ نانو کو تجسس ہوا۔ چینل 5، تمہارا فیورٹ پرفیوم؟ کیوں عمر، تمہیں کیسے پتہ چلا کہ علیزہ کو یہ پرفیوم سب سے زیادہ پسند ہے؟ نانو نے عمر سے پوچھا۔ عمر نے اسے دیکھا تھا، وہ نظریں چرا گئی۔ ہمیں ہر چیز کا پتہ ہوتا ہے، اس نے ایک جملے میں جواب دیا۔ اگلی بار میں علیزہ کو جوائے دوں گا اور اس کے بعد ایٹرنیٹی۔ چند لمحوں کے بعد اس نے اپنا پروگرام بتایا۔ علیزہ نے اسے غور سے دیکھا تھا، وہ نانو کو دیکھ رہا تھا، اس کی طرف متوجہ نہیں تھا۔ اس نے اندازہ لگانے کی کوشش کی، کیا یہ؟ وہ آگے نہیں سوچ سکی تھی۔ نانو نے اسے مخاطب کیا۔ دیکھ لو علیزہ، عمر نے کتنی لمبی پلاننگ کر لی ہے، تمہیں بھی اسے کچھ دینا چاہیے۔ وہ نانو کی طرف متوجہ ہو گئی۔ مجھے کیا دینا چاہیے؟ اس نے الجھے ہوئے انداز میں نانو سے پوچھا۔ بھائی یہ تو تمہیں سوچنا چاہیے۔ انہوں نے اپنا دامن چھڑا لیا۔ گفٹ ہمیشہ بڑوں سے لیتے ہیں، چھوٹوں سے نہیں، اور علیزہ مجھ سے چھوٹی ہے۔ عمر نے بڑی مہارت سے بات پلٹی۔ ہاں، اگر مجھے کوئی گفٹ دینا ہی چاہیے تو نانا آپ دے دیں، کیونکہ آپ مجھ سے بڑے ہیں۔ کیا گفٹ چاہیے؟ نانا کو بھی یکدم بات میں دلچسپی محسوس ہوئی۔ کوئی بھی اچھی چیز، ارمانی کا سوٹ، ڈینم کی جینز، کرسچن ڈائر کی گھڑی، یا پھر پلے بوائے اور لومانی کے پرفیومز۔
उसने एक लंबी लिस्ट गिनवाई। इससे बेहतर नहीं कि मैं तुम्हें चेक काट कर दे दूँ? हाँ, ये ज़्यादा बेहतर आइडिया है। आप बहुत इनोवेटिव हैं, उमर ने शरारती अंदाज में कहा था। अलीजा खामोशी से उनकी नोक झोंक सुनती रही। नानो बहुत संजीदा मज़ाक थी। वो बहुत ज़्यादा नहीं बोलती थी, मगर जब से उमर आया था सब कुछ बदल गया था। अब वो अक्सर कहके लगाने लगी थी। उमर बहुत बातूनी था, उसकी हिस्से मज़ाक बहुत अच्छी थी। वो हर वक्त कोई ना कोई ऐसी बात ज़रूर कर देता जो नानो और नाना को कहके लगाने पर मजबूर कर देती थी। नानो आम दिनों में सिर्फ ज़रूरत के वक्त ही बोलती थी, लेकिन जब उनके बच्चों में से कोई उनके पास रहने आता तो फिर इन दिनों वो बहुत ज़्यादा खुश फिरा करती थी। मगर उमर की आमद ने तो जैसे उनकी खुशी को दोबाला कर दिया था। किसी और के आने पर नानो और नाना में इतनी तब्दीलियाँ कभी नहीं आती थीं जितनी उमर के आने पर आ गई थी। उस वक्त भी अलीज़ा नानो का मूड ही देख रही थी। नानो अब उमर की बातों पर बेतहाशा हंस रही थी। वो उन्हें अपने किसी दोस्त का किस्सा सुना रहा था। अलीज़ा का ध्यान कहीं और था। क्या मेरी किसी बात पर नानो कभी इस तरह हंस सकती हैं? उसने सोचने की कोशिश की और मायूसी से गैर महसूस अंदाज में सर झटक दिया। नहीं, मेरी किसी बात पर तो ये कभी इस तरह नहीं हंस सकती, बल्कि ये तो मुझसे कहती हैं कि मैं बुलंद आवाज़ में मत हंसूं। उसने सोचा, क्या मैं कभी उमर की तरह? एक बार फिर उसने सोचने की कोशिश की थी। एक बार फिर उसके ख्यालात का सिलसिला टूट गया। अलीज़ा, तुम्हारे कितने फ्रेंड्स हैं? उमर ने उससे पूछा था। कितने? वो उसके सवाल पर कुछ हैरान हुई। चंद लम्हे तक उसने कुछ जवाब नहीं दिया। जल्दी गिनती करो और मुझे बताओ। उमर ने उसकी खामोशी से खुद ही नतीजा खस कर लिया। क्या गिनती करूं? वो कुछ और हैरान हुई। भाई फ्रेंड्स और क्या? उमर ने कहा था। मेरी सिर्फ एक फ्रेंड है। आई कांट बिलीव इट, मैं यकीन नहीं कर सकता। लड़कियों की कम से कम एक दोस्त तो नहीं हो सकती। उमर को उसकी बात पर यकीन नहीं आया और अलीज़ा उसके चेहरे के तासुरात से झुंझला गई। क्यों? लड़कियों की एक फ्रेंड क्यों नहीं हो सकती? यार, लड़कियां लड़कों से ज़्यादा सोशल होती हैं और जाहिर है पे फ्रेंड्स तो बनना ही होते हैं। उमर को फ़ौरन ही उसकी खफगी का अंदाज़ा हो गया। उसने संभल कर एक लॉजिक पेश की। मैं बहुत ज़्यादा सोशल नहीं हूँ, उसने जैसे उसे जताया था। बट यू शुड बी, तुम्हें होना चाहिए। क्यों दादो, मैं ठीक कह रहा हूँ? उमर ने बात करते करते दादो की तरफ देखा। वो एकदम चुप सी हो गई थी। नहीं उमर, लड़कियों के लिए ज़्यादा सोशल होना भी ठीक नहीं। आजकल पता नहीं होता दूसरे लोग किस तरह के हों। नानो ने कुछ मोहतात होकर तौजीह पेश की। व्हाट डू यू मीन? क्या मतलब है आपका? वो कुछ हैरान हो गया। कुछ नहीं, बस वैसे ही। असल में अलीज़ा को ज़्यादा लोगों में मिक्सअप होना अच्छा नहीं लगता। नानो ने बात कुछ बदलने की कोशिश की थी। नहीं, मगर एक दोस्त तो बहुत कम है। वो अब भी हैरान था। अलीज़ा को अपना आप इस तरह ज़ेरे बहस लाना अच्छा नहीं लगा। हर एक की अपनी चॉइस होती है। मुझे अच्छा लगता है कि मेरी एक ही फ्रेंड हो, तो इसमें अजीब बात कौन सी है? इस बार अलीज़ा ने रूखे अंदाज में उमर से कहा था। वो इसकी बात के जवाब में कुछ कहते कहते रुक गया। शायद वो इसके तासुरात से उसकी अंदरूनी कैफियत को समझ गया था। अलीज़ा को अचानक अपने लहजे के खुरदरेपन का एहसास हुआ। इसे कुछ नदामत हुई। अभी भी उसने मुझे इतना कीमती परफ्यूम दिया है और मैं फिर भी उसके साथ इस तरह कर रही हूँ। उसने जैसे अपने आप को याद दहानी कराने की कोशिश की। मेरी फ्रेंड बहुत अच्छी हैं। वो स्कूल से मेरी फ्रेंड है और इसके अलावा मुझे कोई अच्छा नहीं लगा। बस इसीलिए मेरी सिर्फ एक फ्रेंड है। उसने जैसे उमर को तशफ़ी करने की कोशिश की थी। इस बार उसका लहजा कमज़ोर था। क्या आपके बहुत से फ्रेंड्स हैं? उसने सिर्फ मौजू बदलने के लिए पूछा था। हाँ, मेरे बहुत से फ्रेंड्स हैं। मुझे फ्रेंड्स बनाना बहुत अच्छा लगता है, जैसे आज मैंने तुमको अपनी फ्रेंड बनाया है। उमर ने खुशगवार लहजे में उससे बात करते हुए कहा। फ्रेंड ज़्यादा हो तो मज़ा आता है। मैं भी, उसने इख्तिलाफ़ करने के बजाय मुबहिम अंदाज में जवाब दिया। वो एक बार फिर खामोश हो गई। उमर ने अपनी घड़ी देखी और फिर उठकर खड़ा हो गया। मुझे लाइब्रेरी जाना है, मैं 2-3 घंटों तक वापस आ जाऊँगा। उसने नानो को इत्तला दी और फिर वो लाउंज से निकल गया। उसके जाने के कुछ देर बाद वो बाहर लॉन में निकल आई। लॉन के एक कोने में बैठकर वो कुछ देर पहले के वाक़यात के बारे में सोचने लगी। वो उमर के बारे में कोई हतमी अंदाज़ा नहीं लगा पा रही थी। वो ये समझने से कासिर थी कि उमर वाकई इतना मुखलिस है जितना नज़र आ रहा है, या फिर उसके अंदाज़े ठीक हैं। वो उमर को समझ नहीं पा रही थी। उसकी शख्सियत अलीज़ा को बहुत अजीब सी लगी। उसके मूड्स घड़ी की सुइयों से भी ज़्यादा तेज़ रफ्तारी से बदलते थे।
جب بھی وہ اپنے کمرے سے نکل کر لاؤنج میں آتا تو گھڑی میں جیسے زندگی کی ایک لہر دوڑ جاتی، گھر میں زندگی کی ایک لہر دوڑ جاتی۔ نانو اور نانا سے لے کر ملازموں تک ہر کوئی اسے پسند کرتا تھا اور اس کی پسند ناپسند کا خیال رکھتا تھا۔ اس کے پاس یقیناً کوئی ایسی خوبی تھی جس سے وہ دوسروں کو اپنا گرویدہ بنا لیتا تھا، مگر علیزہ ابھی تک اس کے بارے میں بہت محتاط تھی۔ اسے آخر مجھے پرفیوم دینے کی کیا ضرورت تھی، وہ سوچ رہی تھی۔ اس کا خیال ہوگا میں گفٹ لے کر خوش ہو جاؤں گی اور باقی لوگوں کی طرح مجھ پر بھی کوئی قبضہ کر لے گا۔ وہ اب الجھن میں گرفتار ہو گئی کہ گفٹ کے بارے میں کیا سوچے۔ کیا میں نے اس کا گفٹ لے کر ٹھیک کیا یا پھر یہ میری غلطی تھی؟ وہ سوچوں میں گم ہو گئی۔ وہ بہت دیر تک سوچوں میں گم رہنے کے بعد اس نے کچھ فیصلہ کیا، نہیں، مجھے گفٹ واپس نہیں کرنا چاہیے کیونکہ پھر نانو خفا ہو سکتی ہیں۔ اسے خیال آیا، مگر میں اب دوبارہ اس سے کوئی گفٹ نہیں لوں گی کیونکہ مجھے اس سے دوستی نہیں کرنا ہے، اس نے بالآخر طے کیا تھا۔ اوکے، اللہ حافظ۔